ये असलम भाई की मोहब्बतें हैं। गुज़िश्ता साल भी मेरी दावत हजरत की तरफ से थी, इनकी तरफ इधर से तो मगर वो ऐसा मामला हुआ, फिर मैंने हजरत से इनसे इजाज़त ले ली, फिर मैं दिल्ली चला गया। बहरहाल अब हाजिर हुई है, अल्लाह इस पूरी बस्ती पर करम फरमाए और मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए। दिल के अंदर मैल गया कहाँ से, तो दिल तक मैल पहुंचने के लिए 5 रास्ते हैं। 5 कितने रास्ते? 5। तुमने कभी इस रास्ते को देखा कि दिल की तरफ को मैल कहां से जा रहा? नहीं देखा। तुमने तो ये देखा कि बिल्डिंग बनने के लिए रुपया कहां से आ रहा, चाहे हलाल हो या हराम हो, सब हड़प। सूद का हो, शराब का हो, सब गड़प। भाई का हो या बाप का हो, सब सड़क। सही बताना, हंसने की बात है, लेकिन एक एक बात। जी बहुत खूब। सोचते ही नहीं। और बार आदमी ये सोचता मैं इतना बड़ा मुफ्ती हूँ, खाली मुंह ही बकर कर रहा, एक बात काम की नहीं, चौराहे में खड़े होकर फतवे ठोक रहा। और समझ के अगर मैं तहियात का तर्जमा सुन लूं तो उसको पता नहीं है। वाह, बहुत हक, बिल्कुल बहुत हक। हाँ, सही है। तहियात ही समझ के याद नहीं, तर्जमा कहाँ से याद होगा। और फतवे चौराहों पे इतने, ये समझना है मैं लोगों के सामने किसी मौलवी को देखा तो बोलना शुरू कर दिया, किसी आलिम को देखा तो ये पता नहीं है कि हर जंगल को खाली मत समझो, पता नहीं कहाँ शेर सोया हुआ हो। क्या बात है, पता नहीं कहाँ शेर सोया हुआ। हुजूर ने फरमाया था एक वक्त वो आएगा कि ईमान वाला घर से निकलेगा, जब घर को वापस आएगा शाम को तो ईमान वाला नहीं होगा। वजह यही है, पता कुछ नहीं है, बिच्छू का मंत्र न जाने और सांप के बिल में हाथ डाले पड़ा। पता कुछ नहीं है। मैंने खुद कानों से सुना, चौराहे पे खड़े हो गए लोगों ने, उन्हें क्या पता यही है सैयद साहब। बोले हाफिजी आना, इनसे पूछो। मैं बोले क्या बात है? बोले ये बताओ गौसे पाक बड़े थे, मदारे पाक बड़े थे? मैंने कहा अच्छा। बोले ये कह रहे हैं मदार साहब बड़े थे, ये कह रहे हैं गौसे पाक बड़े थे। मैंने कहा तो बात। मैंने कहा तुम कौन से मुफ्ती हो, तुम कौन से मुफ्ती हो? 5वें क्लास का, पहले क्लास का पढ़ने वाला हाई स्कूल वाले के बारे में बता सकता है किसकी इंग्लिश अच्छी है, किसका मैथ अच्छा है? वाह वाह, बोलो बता सकता है क्या? जिसको ABCD याद ना हो, तू गौसे पाक के पांवों के धूल की धूल उसकी भी और नीचे तक बिल्कुल गर्द के मुकाबले में नहीं है। ऐसे ही मदार पाक के धूल उनकी गर्द के मुकाबले में नहीं है, और तू उनको जांच लिया, इम्तिहान ले लिया, ये बड़े हैं और वो बड़े। अगर गौसे पाक बड़े हुए और मदार पाक को बता दिया तब भी ये गया तौहीन, और अगर वो बड़े हुए उनको बड़ा बता दिया तब भी ये गया तौहीन। ऐसे ऐसे मसले। और अगर कुरान में ये आ गया, ये कह दिया ये ऐसे सूद खाना आराम है, तो छूटते ही कहता मैं नहीं मानता इस बात को, तो कुरान का इनकार करने वाला काफिर ईमान से गया। चलो बेटा बात वही लेके चलो। इस दिल पर मैल गया कहां से? 5 दरवाजे। प्यार अगर तुमने 5 दरवाजे बंद कर लिए, मेरा दावा कामयाब हो जाओगे। और सबसे पहले, अरे नोट मत दो यार, सुन लो पहले जी बेशक। ये तो उलमा है, ये तो नमाज़ी में तो अल्लाह और बरकत देता है। आमीन आमीन। मगर अब बेटा ख्याल रखो, थोड़ा लॉकडाउन चल रहा है, अल्लाह बरकतें फरमाए। 5 दरवाजे। कितने दरवाजे बोलो? 5। अब मैं दरवाजे तुम्हें दिखाऊंगा, आखिर दिल की तरफ को मैल जा कहां से रहा। जी बहुत खूब। मदरसों में पढ़ाया जाता था, इल्म की रोशनी दी जाती थी, खानकाहों में इन 5 दरवाजों पर ताला लगाया जाता था। अरे वाह वाह, क्या बात है। 5 दरवाजों पर ताला लगाया जाता था। क्यों? इसलिए ताकि इसका दिल ऐसा हो जहां पर न तो काम करे न बंदूक काम करे, वहां पर अल्लाह वाला गरीब नवाज लफ्ज अल्लाह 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 अगर दिल से सर्व कर दे तो पहाड़ को खिसका दे। वाह, बेशक। अब सुनो ये 5 दरवाजे कौन कौन से हैं?
मेरी तरफ तवज्जो। जी जी तुम भी आज से ये बंद करोगे, इंशाल्लाह बंद करोगे, इंशाल्लाह। मगर बहुत ज्यादा खुल गए। इन 5 दरवाजों पे कंट्रोल। जी। नंबर 1 दरवाजे का नाम सुनो। नंबर 1 दरवाजे का नाम है आंखें। जी क्या है? आंखें है दरवाजे का नाम। अगर कोई बंदा आंखों से गुनाह करता है तो वो गुनाह आंखों में नहीं चिपकता है, उसका मैल जाकर के दिल में लगता है। अब किसी की बहन बेटी की तरफ नजर मत उठाना, गंदे गंदे फोटो मत देखना, फिल्म मत देखना, नाच मत देखना। अगर निकल के जाओ, कोई बहन खड़ी हो तो नजरें नीची करके चले जाना। अगर ये आँख उठे तो याद रखना, शरीयत के खिलाफ ना उठे। बहुत आज इन आंखों से इतना गुनाह हो रहा है, इतना गुनाह हो रहा है, इतना सही बता रहा हूं। अगर तुमने देखना बंद कर दिया ना तो औरतें फैशन करना छोड़ देंगी। जी बेशक फैशन औरत के लिए फैशन करना जायज है, मगर शौहर के लिए जी बेशक बहुत खूब। मगर बहुत खूब अगला। ईमानदारी से बताइए, शादी में तुम्हारी बहन भी जा रही है, मेरी बहन भी जा रही है। इस्लामी रिश्ते पे तो सबकी बहन बेटियां शादी में जा रही है, तो वो फैशन किसे दिखाने जा रही है? वहां कौन सा शौहर बैठा? बिल्कुल हक। शौहर को नहीं, गैर को। गैर के लिए फैशन करना नाजायज और हराम। शौहर के लिए जायज है कि शौहर आता होगा तो आता होगा क्रीम लगा ले, आता होगा पाउडर लगा ले, आता होगा चुटिया कर ले, बाल संवार ले, ताकि तेरे शौहर का ईमान मजबूत हो जाए, ईमान कामिल हो जाए और पूरी की पूरी तवज्जो अपनी बीवी पर रहे, किसी गैर की तरफ नजर गलत ना उठे। बहुत खूब है, बहुत खूब। इसलिए इस्लाम ने जायज रख, मगर उल्टा है। शौहर के सामने तो सड़वी घूमती रहती है। बिल्कुल मेरी हक। बात तो मैं ऐसी लगेगी, लेकिन ये बात सही है। बिल्कुल हक। सुबह से शाम तक मुंह धुले ना धुले सड़वी क्यों? ये तो गले में पड़ गया, इसे तो भर नहीं है। और पता चल जाए पड़ोस में अगर तीजा भी है, 10वां भी है, 40वां भी है, मगर इसका मेकअप और लाली अब भी नहीं छुट रही है। नहीं है कैसा? तो ये क्यों है, मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ प्यारो, चाहे मर्द हो या औरत हो, पहला दरवाजा है आंखों को बंद कर लो। माशाअल्लाह क्या बात है। खाली नहीं, आराम से बैठो बस। 5 दरवाजे, पहले दरवाजे का नाम क्या बोलो? आंखें। आज के बाद कभी आंखों को गलत इस्तेमाल मत करना। खुदा की कसम, अल्लाह वालों से पूछो, अल्लाह वालों से पूछो, जब जिक्र करते तहज्जुद की नमाज में इशा के बाद तो आंखों से भी जिक्र होता है। आप सोच रहे होंगे कि आंखों का जिक्र कैसे होता है, आज तक हमने आंखों की आवाज नहीं सुनी है। अरे मेरा मौला जो चूटी की आवाज सुन सकता है, जो पत्ते की आवाज सुन सकता है, वो आंखों की आवाज भी सुनता है। आंखों को कैसे इस्तेमाल करते, इशा की नमाज पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो और बाद में आंखों से ऐसे लफ्ज अल्लाह लिखो। अगर 92 मरतबा रोजाना आंखों से लफ्ज अल्लाह लिखोगे, मेरा दावा है अगर ये आंखें नजर भर के किसी मरीज पे डाल दोगे तो उसे शिफा मिल जाएगी। नारे तकबीर, अकबर, नारे रिसालत, मसला के आला हजरत जिंदाबाद, उलमाए अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना सैयद मुकीमुर रहमान साहब किबला, नारे तकबीर। मेरा नाम भी इतना लंबा हजरत की सांस न खुल जाएगी। वो एक पीर साहब थे, तो उन्हें कहीं जाना था, तो ट्रेन का टिकट नहीं बन रहा था, तो किसी ने कहा कि मिलने वालों मुरीदों में से टीटी भी थे, बोले मेरी जान पहचान है, उनसे बनवा दूंगा। बोले साहब सीट चाहिए, हमारे पीर साहब है, गुरु है, यूं है, तू से। बोले ठीक है लिखाओ। तो बोले काबिल तकरीम लिखा, लायक सद एहतराम, पीर व मुर्शिद, पीर बरहक,
پیر لاسانی، وہ ہاتھ جوڑ کے بولا اتنے ٹکٹ نہیں ہے، تو نام آیا بھی نہیں ہے، نام بھی نہیں ہے. کئی اعلان ہوتا کہ حضرت علامہ مقرر ہندوستان لاجواب اور تو اور نام سید مقیم الرحمان ابھی تک آیا نہیں ہے، تب تک افغان پور سے کار نکل گئی. لوگ سنتے رہے آخر تھے کون، یہ پتہ ہی نہیں چلا. جی جی تو توجہ ہے میری طرف. جی جی انشاءاللہ حضرت کی ساتھ نیند کو لے کے مجھے پوری امید ہے کیونکہ قرآن پاک پڑھتے ہیں. جی ماشاء ہاں اللہ اللہ بات کیا چل رہی تھی ذہن رکھنا. جی آنکھ جیسے انگلی سے لکھتے نا الف بنا، جی لام پھر ہا تشدید اللہ. تو اس آنکھوں کی روشنی کو روشنائی بناؤ. الف بنا لو، اللہ بنا لو، 92 مرتبہ لفظ اللہ آنکھوں سے لکھ دو. اور پھر یہ اللہ والے بند کر لیا کرتے تھے. غریب نواز کی بیٹی کی بات یاد آنے لگی، اللہ اللہ سنو مچل جاؤ گے. غریب نواز کی بیٹی ہے، غریب نواز کی بیٹی جن کا نام سیدہ حافظہ جمال بی بی ہے، اللہ اللہ اکلوتی بیٹی ہے. اور غریب نواز کے 3 بیٹے ہیں. اب سنو بیٹی ادھر لیٹی تھی، باپ تہجد میں نمازیں پڑھ رہے تھے، اللہ کی عبادت کر رہے تھے. بیٹی اٹھ کے دیکھنے لگی، باپ کو پیار آ گیا. کہا بیٹی کیا بات ہے، کیا بات ہے، کچھ چاہیے. بیٹی بھی تو غریب نواز کی تھی، کہنے لگی ابا جان ہاں چاہیے، مانگنا چاہتی ہوں. کہا بیٹی کیا چاہیے، بولو بولو کیا چاہیے. تمہارا باپ فقیری میں بادشاہت بانٹتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا چاہیے بیٹی کیا چاہیے. غریب نواز کی بیٹی نے مانگا تو کیا مانگا، سنو سنو. ابا جان ہمیں لوگ اہل بیت کہتے ہیں، اہل رسول کہتے ہیں، ہم پہ درود پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. کہا ابا جان ہم نبی کے نواسے ہیں، نبی کے شہزادے شہزادیاں ہیں، مگر ہم نے قرآن پڑھا، درود پڑھا، آج تک نانا کو نہیں دیکھا. ہم چاہتے ہیں کہ اپنے نانا جان کا دیدار کر لے. غریب نواز جس رومال سے وضو بنا کر کے منہ پوچھا کرتے تھے، غریب نواز نے اپنی بیٹی کے سر پہ ڈال دیا اور کہا بیٹی اب درود پڑھو درود پڑھو درود پڑھو. جیسے ہی سیدہ حافظہ جمال بی بی غریب نواز کی بیٹی نے درود پاک پڑھنا شروع کیا، نانا جان تشریف لے آئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب. یہ بھی تو بیٹیاں تھیں. جی بے شک. اللہ اللہ کے معاملہ ذرا سنو. اب غریب نواز کی بیٹی نانا کا دیدار کر رہی ہے، نانا کا دیدار کر رہی ہے. اللہ اللہ سنتے چلو، نانا کا دیدار کر رہی ہے غریب نواز کی بیٹی. اب رومال ہٹا لیا جاتا ہے اور جیسے ہی رومال ہٹایا کہ پہچان میں بہت زیادہ خوش ہوں. مگر غریب نواز کیا بولے، بیٹی سنو میں اس نانا کریم کا نواسا ہوں جن کی بارگاہ میں کوئی خالی ہاتھ آتا تھا، مانگنے والا آتا تھا، سائل آتا تھا تو کبھی لفظ نہیں سنائی نہیں کرتا تھا. جس کی ترجمانی اعلی حضرت یوں فرماتے ہیں، یا رسول اللہ، جس کی ترجمانی اعلی حضرت نے یوں کیے، کیا کہا ہے جی کوئی سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا ہے نہیں. جی بے شک. واہ کیا جھوٹ کرم ہے، واہ واہ. شہبت تیرا. سبحان اللہ. واہ کیا جھوٹ کرم ہے، شہبت تیرا، اور نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. کہ بیٹی جب تم نے مجھ
سے مانگا تو تمہیں یہ دولت ملی، مگر میں بھی تو اس نانا کا نواسا ہوں، اب دیکھو تمہیں بغیر مانگے کیا عطا کرتا ہوں۔ بیٹی یہ تو تم نے مانگا تو تمہیں ملا، مگر جاؤ آج کے بعد جب تمہیں اگر اپنے نانا کے دیدار کی ضرورت پڑے تو رات کو آنکھیں بند کر لیا کرنا، درود پڑھ لیا کرنا، ہمیشہ دیدار ہوا کرے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سیدہ حافظہ جمال بی بی رات کو آنکھیں نہیں کھولتی تھی، اور صبح کو جب اٹھتی تھی فجر میں اور آنکھ کھولتی تھی تو عورتیں ملنے کے لیے جاتی تھی، تو جس عورت پہ پہلی نظر پڑ جاتی تھی اللہ اس کو ولیہ بنا دیا کرتا تھا۔ سبحان اللہ۔ تم نے یہ بات سنی ہوگی، بہت مشہور، مگر تھوڑا باریک پوائنٹ سے اس طرف کو دیکھو۔ غریب غوث پاک کے والد محترم نے جو سیب کھایا تھا نا، تمہیں معلوم ہے ندی میں بیٹھے سنا ہوگا بیان، کھایا تھا، پھر اس سیب کی ماں کی تلافی گئے، ادھر شادی ہو گئی، تو وہ جو سیب باغ کے مالک تھے وہ بھی سید تھے، آل رسول تھے، ان کا نام حضرت عبداللہ سومئی تھا۔ انہوں نے کہا باغ کھا لیا، بعد میں ماں کی تلافی ہوگی، میری بیٹی سے نکاح کرنا پڑے گا۔ کہا ٹھیک ہے، تو پھر انہوں نے کہا کہ سن تو لو بیٹی ہے کیسی؟ کہا کیسی ہے؟ بولے بیٹی وہ ہے جو آنکھوں سے بیکار ہے، ہاتھوں سے بیکار ہے، کانوں سے بیکار ہے، منہ زبان سے بیکار ہے، پاؤں سے بیکار ہے، انہی 5 دروازوں کا نام دیا۔ جی بے شک، حق ہے، بہت خوب، ماشاء اللہ۔ آنکھوں سے بیکار، کانوں سے بیکار، ہاتھوں سے بیکار، زبان سے بیکار، پاؤں سے بیکار۔ اب بتاؤ اگر کوئی لڑکی ہاتھ پاؤں کان اسی سے بیکار ہے تو اس میں بچا کیا؟ مگر ہمارے یہاں ایک سیب کی ماں کی تلافی کے لیے ماں چیختی رہ جائے، چلاتی رہ جائے، نہیں، بس الٹی سیدھی لنگڑی لولی لالی دیکھ لی اور لال پیلی لالی دیکھ لی اور مر گیا، بھلے کنجڑی کیوں نہ ہو۔ اب اماں کو ابا کو دھمکی دے رہا، اماں بھی کہہ رہی نہیں بیٹا ایسا نہیں ہوگا، نہیں بیٹا ایسا نہیں ہوگا، تو چوہے مارنے کی دوا ساتھ میں لیے پھر کھاؤں اور مر جاؤں گا، زہر کی شیشیاں ساتھ میں لیے پھر کھاؤں گا مر جاؤں گا۔ ماں بیچاری ڈر کے مارے 1 سال تک تو اس نے باپ کو بھی نہیں بتایا، جتنے نوٹ تھے وہ بھی میاں کو لپٹاتی رہی، وہ بھی 1 سال تک میاں کو، میاں میرے بیٹے کا دماغ پلٹ دو، ماں تو اس چکر میں کہ میرے بیٹے کا دماغ بدل جائے، اور یہ میاں اس چکر میں کہ میرے گھر کے حالات بدل جائے، دونوں چکر میں دونوں مارے جا رہے، دونوں، یہاں تک کہ جب ماں کے پاس کے پیسے ختم ہو گئے تو باپ کی چوری شروع کر دی، کبھی 500 مار دیے تو کبھی 700 مار دیے، کیونکہ جمعرات کو یا پیر کو جس دن بتا دے اس دن جانا اسے۔ اب شوہر کہہ رہے 1500 رکھے تھے، 2000 رکھے تھے، 500 کم ہے، تو چھوٹتے ہی کہہ رہی ہے ایسا لگ رہا ہے اپنے گھر میں کوئی اثر ہے، جنات پیسے نکال لیتا۔ میں نے کسی میاں سے پوچھا تھا، وہ یہ کہہ رہے تھے جنات پیسے کو لگتا، جنات کی حلوہ پراٹھے کی دکان ہے کیا؟ یار 1.5 روٹی کھا رہے ہو، 2 روٹی کھا رہے ہو، اللہ کے بندو 1 روٹی کی عقل تو رکھو۔ اگر اسے کوئی بس خریدنی ہے، اسے کیا گاڑی خرید تو اشارے پہ کہیں سے کہیں پہنچ جائے گا، اسے تمہارے کس چیز کی، تمہارے 500 روپے کی ضرورت ہے؟ تم بھی اتنے سیدھے اور ڈھچوکلے میاں کے چکر میں آ گئے، 3 روٹی کھا رہے ہو، اللہ کے بندو 1.5 بیکار کر دو، 1.5 کی عقل تو رکھو۔ یہ کوئی قرآن و حدیث میں، چلو تمہیں مسئلہ معلوم نہیں ہے مگر یہ تو عقل کی بات ہے، جنات کو کیا ضرورت ہے پیسوں کی تمہارے؟ آپ چھوٹتے بولی میں نے کسی میاں سے پوچھا تھا، جنات نے پیسے مار دیے، اور جنات نے نہیں مارے، مار رہی ہے جنات نہیں۔ اللہ اللہ پیاروں میں تم سے کہہ کر کے جاؤں گا، پھر وہیں پر بول کر کے جاؤں گا، اگر حالات اپنے نہیں سدھارو گے تو خود ہی اپنے پاؤں کو دیکھ کر کے رونا پڑے گا، رونا پڑے گا۔ غریب لوگوں سے پاک کے نانا نے یہی تو کہا تھا، میری بیٹی 5 چیزوں سے بیکار ہے، تھوڑی دیر رکے گا ٹھیک ہے مجھے قبول ہے۔ جب جا کر کے دیکھا تو 5 چیزیں اچھی تھی، آنکھوں سے اندھی نہیں تھی، ہاتھوں سے سے بیکار نہیں تھی، کانوں سے بیکار نہیں، زبان سے بیکار نہیں، ارے وہ تو سید زادی تھی، آل رسول تھی، وہ تو ایسی تھی 1000 لڑکی
لڑکیاں ایک طرف اور غوث پاک کی ماں ایک طرف، جن کی نہ آنکھ کا جواب تھا نہ کان کا جواب، نہ زبان نہ ہاتھ نہ پاؤں کا جواب تھا، اس لیے ان کی رگوں میں فاطمی دودھ اور حیدری خون موجود تھا۔ ایک نظر پڑی واپس آ جاتے ہیں، بڑے پیر صاحب کے والد محترم جن کا نام سیدنا ابو صالح واپس آ جاتے ہیں۔ جیسے ہی واپس آ کا کیا بات ہے بیٹا؟ کہا بات وہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ میری بیٹی جو آنکھوں سے بیکار ہے، کانوں سے بیکار ہے، ہاتھوں سے بیکار ہے، زبان سے بیکار ہے، پاؤں سے بیکار ہے، میری بیٹی، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتا، مطلب یہ ہے کبھی میری بیٹی کی نظر شریعت کے خلاف نہیں اٹھی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوب بہت خوب۔ علماء کو، اور جو علماء حفاظ ہیں وہ اسٹیج پر آگے، اسٹیج پہ بہت جگہ تاکہ باتوں میں ڈسٹرب نہ ہو، کیونکہ اشارہ کیا جاتا تو لوگ پیچھے کو دیکھتے ہیں تاکہ بات نکل نہ جائے پوری، اگر ایک بھی اگر کڑی چھوٹ رہی تو ڈھیلا رہے گا، صرف اس لیے میں کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ بہت خوب۔ اب بات یہ چل رہی تھی، سمجھ میں آ گئی؟ انہوں نے یہ کہا کہ میری آنکھیں، میری بیٹی کی آنکھیں بیکار ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ میری بیٹی کبھی شریعت کے خلاف نظر نہیں اٹھاتی، میری بیٹی کا کبھی شریعت کے خلاف ہاتھ نہیں اٹھا، میری بیٹی کا کبھی شریعت کے خلاف پاؤں نہیں اٹھا، میری بیٹی کی شریعت کے خلاف کبھی نظریں نہیں اٹھی، میری بیٹی کی شریعت کے خلاف کبھی زبان نہیں چلی۔ جو بیٹی جو ماں 5 دروازے بند کر کے زندگی گزارتی ہے، شادی ہوتی ہے، جس کا باپ سیدنا ابو صالح ہو، ماں ام الخیر فاطمہ ہو، تو بیٹا عبد القادر جیلانی بڑے پیر پیدا ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر۔ ہر جگہ بزرگوں کی بات میں کہیں نہ کہیں تصور ملے گا، لیکن سمجھے ہم تبھی، جی بے شک۔ اور اگر نہیں سمجھے تو کوئی مطلب نہیں کہ انہوں نے اتنی بڑی بات کہہ دی آنکھوں سے، کیا وہ جھوٹ بول رہے تھے؟ نہیں، تصوف تھا یہ کہ آنکھوں سے بیکار، کانوں سے بیکار، پاؤں سے بیکار۔ اور ہم کہتے ہیں کہ ہم غوث پاک کے غلام ہیں، غلام ہیں، میں بھی کہتا ہوں اللہ تمہیں غلام بنا دے، مگر پیار سنو، سب کے گھر میں بیٹیاں ہوں گی، اللہ سب کی بیٹیوں کا نصیب اچھا ہے، آمین آمین آمین۔ سب کے گھر میں بچیاں ہوں گی، سب کے گھر میں عورتیں ہوں گی، میرے بھی آپ کے بھی، مگر افغان پور کے غیور مسلمانوں کہیں کے آنے والے سن لو، جان بوجھ کے اندھے اگر ہم بن جائیں تو یہ دھوکہ ہے، جان بوجھ کے پیر گونگے بن جائیں تو یہ دھوکہ ہے، اس لیے اگر ہمارے یہاں شادی ہوتی ہے، شادی میں اگر 50 لڑکیاں میں دعویٰ کرتا ہوں ایک بھی سر پہ دوپٹہ نہیں اوڑھے ہوگی، تو وہ 50 لڑکیوں کا کوئی نہ کوئی باپ تو ہوگا، کوئی نہ کوئی ماموں چچا تاؤ تو ہوگا، بھائی تو ہوگا۔ میں اسی باپ سے پوچھتا ہوں تو کون سی دنیا میں جیتا ہے؟ جی بے شک، اسی باپ سے میں پوچھتا ہوں، ارے بہت تیرے گھر میں اتنی بڑی بچی پھر جوان ہو گئی، پوری بائیں دکھا رہی ہے، پورا گلا نیچے تک چلا پڑا، آدھی پیٹ ننگی ہے، اتنا فیشن، بال الٹے سیدھے، جدھر لڑکے کھڑے ادھر کی کر رہی ہے، بول تو پاگل ہے، اندھا نہیں، کچھ بھی نہیں ہے، جان بوجھ کے اندھا بنا پڑا، جان بوجھ کے۔ اب ذرا نبی کی حدیث سن لے اور اپنے آپ کا محاسبہ کر لے، میرے نبی فرماتے ہیں، جس نبی کا کلمہ پڑھتا وہی نبی فرماتے لا يدخلون الجنہ علی کل والدی والدیوس ورجلۃ النساء، نبی فرماتے ہیں 3 طرح کے لوگ ایسے جو جنت میں نہیں جا سکتے، اور نبی نے جب مہر لگا دی تو کوئی مائیکل کتنا ہی بڑا پیر یہ کہہ دے کہ میں جنت میں لے جاؤں گا، اس کے باپ کی بھی بس کی نہیں ہے، اگر نبی نے مہر لگا دی ہے تو لگ گئی ہے مہر، لگ گئی ہے، لگ گئی ہے۔ اب سنو پیارو، ذرا سنو، وہ 3 طرح کے لوگ کون کون ہے؟ ان میں سے ایک وہی ہے جس کی بیٹیاں بے
पर्दा घूमती हैं, जिसकी बेटियां फैशनीले कपड़े पहन पहन के आवारा घूमा करती हैं, लड़कों को टका करती हैं, जिसकी बेटियां जिस्म दिखाया करती हैं, जिसकी बेटियां चुटियां हिलाया करती हैं, जिसकी बेटियां सर पे दुपट्टा नहीं रखा करती हैं, जिनकी बेटियां फैशनीले कपड़े पहन पहन के इस्लाम को ताक ताक कर रही है, और वो माँ बाप उसके पहनावे से राजी है। नबी फरमाते ऐसे माँ बाप जन्नत में नहीं जा सकते, जन्नत में नहीं जा सकते। ये मेरी बात नहीं, तुम्हारी बात नहीं। कोई भी इमाम, कोई भी आलिम, या कोई भी मुफ्ती, या कोई भी हजरत, कोई भी हमारी आपकी बेटियों को दुपट्टा नहीं, ये बाप उड़ाएगा बाप, या माँ उड़ाएगी माँ। अल्लाह बरकतें फरमाए। माँ उड़ाएगी माँ, मगर कहाँ, किससे कहोगे, कौन से बाप से कहोगे? जानते सब हैं, सब बापों को मालूम है कि मेरी बेटी किस हाल में है, मेरी बेटी ने। और बाज तो माई ऐसी है जो फैशनीले कपड़े और दिलवा के लाए। जी बाज तो माई ऐसी है जो फैशनीले कपड़े दिलवा के लाए। अब बताओ उस माँ को कहाँ डालो? माँ किस लिए थी? कि अपनी बेटी की अच्छी परवरिश करे, इसीलिए थी ना वो। अरे मेरी तरफ तवज्जो है कि नहीं? जी माँ किस लिए थी? माँ का काम बस इतना ही था, बच्चे पैदा कर दो, खत्म। माँ की जिम्मेदारी, माँ की जिम्मेदारी है, जिम्मेदारी। लेकिन कहाँ गई ये जिम्मेदारी, और बाप की कहाँ गई ये जिम्मेदारी? जानबूझ के अंधे बने पड़ो। अब तो कोई कुछ कहने वाला ही नहीं। कोई लड़की कितने ही फैशन कर ले, कितनी खिलखिला ले, कितने टिट्टे मार ले, कोई डांटने वाला राही नहीं। डांटे तो हम इसलिए उसके घर में उससे ज्यादा नंगापन है। कौन डांटे? अब पहले लोग मोहल्ले के चौधरी हुआ करते थे, अल्लाह बरकत फरमाए। पहले मोहल्ले के बड़े बड़े लोग होते थे, उनसे लोग डरते थे, और तो डरती थी। अब तो नहीं डर रहे, क्योंकि बाप, भाई, माँ सब खत्म, खाली नाम का रह गया सिर्फ, खाली नाम। जहां माँ बाप की जरूरत है वहां तो तुम्हें सुधारना पड़ेगा ना जी, बोलो नहीं सुधारना पड़ेगा। अब 5 दरवाजे, एक दरवाजा क्या है? अगर आंखों से गुनाह करना बंद हो जाए तो मैं दावा करता हूं दुनिया के आधे पाप मिट जाएंगे, आधे। आंखों में पहले खानकाहों में जाके, वहां जाके नूर आता था, जलवा आता था। अगर कोई अल्लाह वाला आंख भर के देख ले तो दूसरे को थरथरा के गिर जाता। शादी में हुजूर पीलीभीत शरीफ वाले, अल्लाह, खबर में ये लोग खबर में लेट लेट के, खबर में घुट्टियों पड़ के लफ्ज़ अल्लाह को याद करते, पेड़ पे उल्टे टंग टंग के याद करते थे पूरी पूरी रात। या हय्यू या क़य्यूम, या हय्यू या क़य्यूम, या हय्यू या क़य्यूम। मतलब एक जैसे कोई नाज नखरे वाला अपने किसी रिश्तेदार या किसी जिससे मोहब्बत करता है उसके, कि मुझे तो ये चाहिए, जैसे कोई बच्चा अपने बाप के ऊपर चिपट जाता, ये चाहिए, ये चाहिए। इन लोगों की यार जिंदगी थी। लेकिन आज तो, अब जरा आगे बढ़ो, आज से हर बाप अपने अपने घर की जिम्मेदारी रखेगा, हर बाप जिम्मेदारी रखेगा, पूछ लेगा कि बोल बेटी तेरी इत्यादि आस्ती कहां से गई, खाली 2000 रुपए निकाल के दे दे, यही मतलब नहीं है। अल्लाह अल्लाह, क्या हमारी बेटी नबी की बेटी से ज्यादा अच्छी थी? सैयदा फातिमा की चादर पे 27 प्रेमद हुआ करते थे, 3 4 प्रेमद हुआ करते थे। नबी की वो शहजादी हुआ करती थी, एक चादर में पहले की औरतें जिस्म छुपा लिया करती थी, 150-200 रुपए के कपड़ों में पहले की औरतें जिस्म छुपा लिया करती थी। आज 5000 के कपड़ों में भी मेरी बहन जिस्म नहीं छुपा पा रही है। इसलिए पहले की औरत अगर कपड़े पहनती थी तो जिस्म छुपाने के लिए पहनती थी, और
آج کی میری بہن اگر پہن رہی ہے تو جسم چھپانے نہیں بلکہ جسم دکھانے کے لیے پہن رہی ہے. فرق اتنا ہو گیا. یہی بات. باپ بھی ماں بھی یہ تو دونوں بالکل لل ہوگا, لل. اور کیا کہوں, جسے اپنی بیٹی کا ہی پہناوا نہیں دکھا, جس ماں کو اپنی بیٹی کا ہی بعد میں یہ ہوتا ہے ہماری ناک کٹ گئی, ہماری عزت چلی گئی, ایسا ہو گیا. پہلے تو اس اماں سے پوچھو تو اب تک تماں کیا کر رہی تھی. بیٹی تو تیرے کلیجے سے رہنی چاہیے, بیٹی تیرے سینے سے رہنی چاہیے. بول تو گھر میں پڑی ہے تو تیری بیٹی چھتوں پہ کیوں کھڑی ہے, بول. ایسا معاملہ نہیں ہے جو ایک دم کوئی معاملہ گڑبڑ ہو جائے. جب ماں اگر پوری نظر رکھے گی, ماں اس کی پرورش کرے گی, ماں فجر میں اٹھے گی اٹھائے گی, جب قرآن پڑھے گی پڑھوائے گی, نماز پڑھے گی پڑھوائے گی, تو اس کے پاس سے شیطانیت ہٹے گی. لیکن جب ماں خود ساڑی پہنے گی, ماں جب خود بندی لگائے گی, ماں جب خود یہاں تک لالی وہ کیا ہوتا مہندی لگائے گی, ارے ماں جب اتنا میک اپ کرے گی کہ ایک ناچنے والی عورت کو فیل کر دے گی, تو اس کی بیٹی کا عالم کیا ہوگا. بالکل ناچنے والی عورتوں کا ڈھیل لیا. کوئی ماں یہ نہیں کہتی ہے کہ شادی آئے گی تو میں اپنی بیٹی کو 40 دن تک سورہ یاسین پڑھ پڑھ کے پانی پلاؤں گی, ایسے پڑھواؤں گی تاکہ اس کا دل مضبوط ہو جائے, یا اتنے دنوں تک سورہ رحمان پڑھواؤں گی, یا یہ کام کروں گی, ایسا کروں گی. میری بیٹی بڑی ہو رہی ہے, اسے دوپٹہ کیسے اوڑھنا چاہیے, اسے کپڑے کیسے پہننا چاہیے, کوئی ماں نہیں بتاتی ہے. جبکہ نبی نے فرمایا سب سے پہلا مدرسہ ماں کی گود ہے. سبحان اللہ. سب سے پہلا مدرسہ ماں کی گود ہے. مگر جب مدرسہ ہی بگڑا ہوا ہو تو پھر کیا ہو. ماں اور باپ بالکل انہیں تو پتہ نہیں کون سے کھاتے میں ڈالا ہے. جس باپ کو تو بھائی کیوں دنوں رات ہتیا کر رہا, کھیت میں رات میں پڑا ہے, دن میں پڑا ہے, جھوٹ بول لیا ہے کاروبار کے لیے, تیری میرے پیسے مار رہا ہے, چوریاں کر رہا ہے, ادھر سے ادھر لڑائیاں کر رہا, کروا رہا, یہ سارے کام کر رہا, اور یہ بھی بالکل غلط ہے. مگر پھر بھی یہ اولاد کی خاطر کر رہا تاکہ میری اولاد اچھی ہو جائے, اور پرورش نہیں کر. بہت اچھی کیسے ہوگی, بہت خوب. یہ تو تمہیں خود ہی کرنا پڑے گا. جی. ماں کو اور باپ کو ایک کھاتے میں ڈالو. اب تیسری باری آتی ہے بھائی کی. چچا تاؤ تو سب الگ ہو ہی جاتے ہیں. بھائی کی اتنی ذمہ داری تھی, بھائی کو بھی تو کوئی ذمہ داری تھی کہ تیری بہن تجھے دیکھ کے آنچل رکھ لیتی سر پہ, تیری بہن تجھے دیکھ کے سر جھکا لیتی کہ میرے بھائی کی عزت ہے سماج میں, میرے باپ کی. بس بکر بکر بکر, اتنا نوٹ میں نے وہاں کمایا, اتنا یہ کمایا, اتنی ڈکیتی ہوا, اسی میں دن اور رات گزارا. کم سے کم بہن بھائی کو دیکھ کے شرما جاتی. پہلے کی پرانی عورتوں سے پوچھو, بوڑھی عورتوں سے, اگر آدمی کھڑے ہو تو آج بھی سامنے سے نہیں نکلیں گی, چھپ کے جاتی ہیں آڑ میں سے. بے شک حق. بے شک. بے پرانی عورتوں سے پوچھو, بھائی کے سامنے بولنے کی ہمت نہیں ہے, گونگی ہو جاتی ہے, گونگی. میں اس بھائی سے پوچھنا چاہتا ہوں, بول تو نے اپنی زندگی میں کیا کیا, تو اصلاحی کیوں نہیں ہوا؟ تو یہ بھائی کیا ہوگا, لا حول ولا قوت, 150 مرتبہ لا حول. یہ بھائی کیا ہوگا؟ اس بھائی کی حالت حضرت ذرا دیکھو, تھوڑا سا کھولوں. جی جی. تھوڑا سا پروگرام ہو, کسی کے یہاں مسلمانی ہو, کسی کے یہاں بچہ پیدا ہو, کسی کے یہاں شادی ہو, تو یہ بھائی سب سے پہلا بھانڈ بنا پڑا. گھر کے دروازے پہ ڈی جے رکھ کے یہ سب سے پہلے بڑا نچھیا بنا یہ بھائی. ناچ رہا ڈی جے رکھ کے, کسے دکھا رہا تو پورے بٹھا کے بتائیے, اماں کو دکھا رہا, ابا کو خاموش, کسے دکھا رہے کولے مٹکا کے, بہن کو یا چچی کو؟ کبھی کسی باپ نے پکڑا اس کولے مٹکانے والے اس نچکئیے کو؟ کسے دکھا رہے فلموں کے گانے میں تو ناچ رہا, شرابیں پی کے
कई दरवाजे पे डीजे रख लिया, नाच रहा, लड़की छतों पे टंगी पड़ी है। अरे कौन है वो तुम्हारी बहनें हैं, बहनें? बेशक हक क्या इशारा हजरत, बहुत खूब। नचकैया बहन अपनी बहन के सर पे आंचल रखेगा? अपनी शक्ल देखिए शीशे में। कौन सा भाई है जो अपनी बहन के सर पे आंचल रखेगा? बोल, तुझसे कैसे डरे तेरी बहन जब तू गैर लड़कियों से उसके सामने मोबाइल पे बातें कर रहा? हर भाई मोबाइल पे, वहीं पे बहन है, वहीं पे फिल्में देख रहा, मूवी देख रहा, वहीं पे दूसरी लड़कियों से मोबाइल पे बात, ला हौला वला कुव्वत, गंद मचा के जो रखी इसी नचकैये भाई ने। बेशक हक वाह। छत पे खड़ा हुआ इशारे चल रहे हैं। बहन को क्या पता नहीं है मेरा भाई किस हाल में? सबको मालूम। बहन क्या गूंगी अंधी? सब जानते हैं, चाहे कह रही है नहीं कह रही है, तेरे हालात सब जानते हैं। बेशक हक। तोबा तोबा तोबा। माँ को भी पता, बाप को, हाँ किसी बाप को पता नहीं होता, ये माँ की कमी रहती है, ये छुपा जाती है। जब घड़े से पानी ज्यादा निकल गया, अब रो रही है कोने में, इस पे भी लटका जाता। हद मचा हद करके रख दी हजरत। बहुत खूब। माफ करना, जुमले थोड़े कर्रे हो रहे हैं। जरूरत बहुत। किससे जाके कहूं बता, किससे कहूं? कोई ऐसा आएगा कि उठा के फूंक मार देगा तुम्हारा, चलो सब ठीक। किससे कहूं बोलो? या तो भाई से कहूं, या बाप से कहूं, या माँ से कहूं। उन लड़कियों की क्या कमी है बेचारियों की, औरतों की? वो तो घर में रहे, बिगाड़ तो तुम रहे हो। तुम जब नहीं नाचोगे, अरे बहन के सामने भाई नाच ले। आजकल के गाने क्या गालियां फिट कर लिए, गंदे गंदे गाने, और ये कूले मटका रहे, खूब हंस रहे, पूरा मोहल्ला का। और बुढ़ा भी ये चश्मा टेढ़ा करके, ये भी, इसे भी शर्म हया गैरत खत्म, ये भी नाच देख लिया। अरे कौन सुधारेगा? बहुत खूब हजरत, बहुत खूब। अल्लाह माफ फरमाए। अल्लाह हफीज। अल्लाह अल्लाह, मैं उस भाई से पूछना चाहता हूँ, भाई जरा तू बता, मुझे तुझसे बड़ी उम्मीद थी भाई, तुझसे बड़ी उम्मीद थी। अगर चल तेरी माँ बूढ़ी हो गई, बाप बूढ़े हो गए, मगर तू तो अपनी बहन को सुधार सकता। कैसे सुधार सकता? अगर तू चले तो नजरें नीचे करके चल। अब बता, तू हाथों में जब चूड़ी कड़े पहनेगा, चूड़ी कड़े पहनने वाला नचकैया भाई की अपनी बहन पे कौन से हाथ लाएगा? सर पे आंचल रखने वाला नहीं। प्यारे, हाथ जोड़ के तुझसे कह के जाऊंगा, पहले तुझे सुधरना पड़ेगा। अगर तू सही हालात पे आ जाए तो किसी चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं दावा करता हूँ हमारे घर के हालात खुद सुधर जाएंगे। सुधर जाएंगे नहीं? आज के बाद कोई भी नौजवान नाचते हुए न देख लूंगा। जरा सा कोई पैदा हो, किसी की खत्म हो, नाचने से मतलब। कुरान खानी भी करा सकते हो? जी। इमाम साहब को बुला के बयान नहीं करा सकते हो? किसी हाजी को, नमाजी को, दो चार को इकट्ठा करके उनका नाश्ता करा के दुआ नहीं करा सकते हो? किसी गरीब के घर का चूल्हा नहीं चलवा सकते हो? ऐसा बहुत खूब। किसी बेटी का अगर रिश्ता हो रहा तो उसके रिश्ते में मदद नहीं कर, मदद क्या करेगा? पहले ही जल भून के कबाब हो गया। किसी की बेटी का अच्छा रिश्ता हो गया, इसके कलेजे में आग लग गई। और बात औरत तो बिल्कुल ठुकी हुई है, बिल्कुल ठुकी हो सकता है, बिल्कुल। तो पता नहीं इस औरत को पूरे मोहल्ले में इतनी बुराइयों से अलावा 24 घंटे इस अल्लाह की बंदी के गुजर रहे हैं। कभी ना किसी के लिए दुआ है, ना खैर है, ना अच्छाई है, ना भलाई है, ना कुरान की आयतें हैं, ना कलमा व कलाम है। बस तेरी तेरी बुराई है, इसकी बुराई है, इधर से उधर, उधर से उधर। किसी पूरे मोहल्ले की खैरियत अखबार इतनी नहीं छापेगा जितनी ये कच्ची पक्की छाप रही है। बहुत खूब। पूरे मोहल्ले की बुराई। तू कौन है? इस औरत से पूछो, तुझे अल्लाह ने किस लिए पैदा किया? अल्लाह से पूछा, मौला ने
اس لیے پیدا کیا. اللہ خود فرماتا قرآن پاک میں بسم اللہ الرحمن الرحیم وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. میں نے جن اور انسان کو عبادت کے لیے پیدا کیا. سبحان اللہ بہت خوب ہے. کائے کے لیے؟ عبادت کے لیے. عبادت کے لیے پیدا کیا. کسی کی لڑکی کا اگر اچھا رشتہ کہیں سے ہو گیا تو اس چولہے سے زیادہ اس کے پیٹ میں آگ لگی پڑی ہے. آگ جب تک 2-4 جگہ برائی نہیں کر لے گی اور کوئی نہ کوئی ٹٹول نکالتے وہاں پہنچ جائے گی. تمہارے بیٹے کا رشتہ کہاں سے وہاں سے اچھا ہو اس کے ساتھ ہوا. اس لڑکی کو دورے پڑتے تھے. اب تو خیر ٹھیک ہوگی, اب خواب ٹھیک ہوگی. پہلے تو نے ریڑھ مار دی تو دورے پڑتے تھے. کچھ بھی نہیں ہے اس پہ اثر تھا. اثر یہ بن گئی سب سے بڑی میاں جھوٹی گئی. اس غریب کا رشتہ جڑا. نبی رشتے کٹوانے والوں کو بالکل پسند نہیں کرتے حضرت, بالکل بھی پسند نہیں کرتے. آج کے بعد ان باتوں کا خیال رکھو گے, یاد رکھو گے. ایک بات اور سن, اب جب قرآن کی طرف آیا یا حدیث کی طرف 2-4 باتیں اور ذہن میں ایسے پہنچا دوں جو زیادہ تر ہم میں ہوتی. تم لوگ, ہاں تم نہیں, کوئی بھی شخص ایسا ہے, تھوڑا جملہ ویسا ہو رہا کہ کوئی شخص ایسا ہے دنیا میں جو اپنی ماں پہ غلط نظر رکھے؟ بولو. کوئی شخص ایسا ہے جو اپنی میرے اشارہ سمجھ رہے ہیں ماں پہ غلط نظر رکھے؟ نہیں رکھ سکتا. مر جائے گا لیکن ماں پہ غلط نظر نہیں رکھے گا. مگر یار آقا سے ذرا پوچھو, دین کی باتیں سنا کرو, علماء کے قریب آؤ, علماء سے محبت کرو, پیار کرو, تب تمہیں پتہ چلے گا کہ دین ہے کیا. بزرگوں کی صحبت میں بیٹھا کرو. یہ جو بتائیں گے تمہیں کسی کی زمین کی یا لڑائی جھگڑے کی نہیں, بزرگوں کی باتیں بتائیں. بے شک بے شک. پتہ نہیں کس بزرگ کا فیضان تم پہ جاری بے شک اور ساری ہو جائے. یہ جو بتائیں گے تو کسی اپنی زمین جائیداد کی نہیں بتائیں گے, یا تو نماز کی یا قرآن یا حدیث کی. تمہاری دنیا بھی سدھر سکتی ہے, آخرت بھی. مگر بعض کا دل حضرت مسجد میں نے اللہ کی سب سے اچھی جگہ اللہ کا گھر ہے. جی بے شک. مگر اللہ کے گھر میں اسے کاٹتی ہے جیسے کھٹمل کاٹ رہا ہے. رکتا ہی نہیں, نفل بھی نہیں پڑتا. تیری جوتی گرائی, میری جوتی گرائی, اس کی جوتی گرائی, جو بھاگے گا جیسے جیل میں سے چھوٹ رہے. پتہ نہیں کیا ہو, دل نہیں لگتا. دل کیوں نہیں لگتا؟ اس لیے کالا ہو گیا. اور وہی اگر سیاست کی باتیں ہونے لگے, تیری میری جھوٹ کی بات, تو چوراہے پہ کھڑے اس کے گھٹنوں میں درد نہیں ہوگا, 1 گھنٹہ گزار دے گا, 1 گھنٹہ گزار دے گا. بولو کوئی بندہ ایسا ہے جو اپنی ماں پر غلط نظر رکھے؟ نہیں نا. مگر پیارو, سود, کیا بولو؟ سود. سود کا گناہ جو ہے اس کے 73 درجے ہیں. کتنے درجے؟ اور ایک روایت میں, ایک حدیث میں 70 کا ذکر بھی آیا. کتنا کا ذکر بھی ہے؟ 70 درجے کا مطلب اتنا بڑا, پھر اتنا بڑا, اتنا بڑا, اتنا بڑا, اتنا بڑا, اتنا بڑا. ٹھیک ہے نا؟ درجے کا مطلب سمجھ رہے؟ سود کا گناہ اس کے 70 درجے, 73 درجے. دونوں حدیث میں نے بتا دی. آگے اس کا مطلب پیار سود جو کھاتے ہیں, سود جو لیتے دیتے ہیں, وہ بھی سن لے. سود کا جو گناہ ہوتا ہے اس کے 73 یا 70 درجے ہیں. ان تمام درجوں میں جو چھوٹا والا درجہ ہے, اس درجے کا ایسا گناہ ہے, وہ درجے کا ایسا پاپ ہے جیسے بیٹے کا ماں کے ساتھ منہ کالا کرنا. اللہ میری توبہ. آج کے بعد
کوئی سود لے بتے گا؟ حرام کا لقمہ تک اپنے بچوں کو مت کھلاؤ. عقل حلال ہونا چاہیے. ایک لقمہ بھی حرام نہیں. جوا کھیل لیا, سٹا کھیل لیا, سود پہ روپیہ دے رہا, چھوٹی سی بچی اتنی خوبصورت ہے, اس کے دودھ کے لیے پیسے کھائے سے سود کے, اس کے کھانے پینے کے یا کپڑے اس کے کہا کیا رہے حرام کی کمائی سے. ایسی بھی کوئی کمائی ہے؟ اس کو بھی کوئی کمائی بولا جائے گا؟ اگر اصلی اور پکا سچا نبی کا غلام پوری روٹی نہیں آدھی روٹی کھائے گا مگر حلال کی, 10 جوڑی نہیں 1 جوڑی کپڑے پہنے گا, 1 جوڑی کپڑے پہنے گا مگر خون پسینے کی کمائی کی, حلال کی کمائی, حلال کی کمائی. آج کے بعد سود کی طرف کسی کی بھی نظر نہیں جانی چاہیے. نبی فرماتے ہیں سود کا جو گناہ اس کے 70 درجے ہیں, 73 درجے ہیں, اور ان میں سے چھوٹا والا درجہ جو ہے اس کا پاپ ایسا ہے جیسے ماں کے ساتھ زنا کرنا.